بسم الله الرحمن الرحیم. خیبر پختونخوا کے انٹر انول اگزام 2 کے لیے ڈیٹ شیٹ کا اعلان کر دیا ہے. آپ کے ساتھ انشاءاللہ ویڈیو کے آخر میں نوٹیفیکیشن بھی شیئر کروں گا, ڈیٹ شیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. خیبر پختونخوا کے ایک اہم تعلیمی بورڈ ڈیرہ اسماعیل خان نے انٹر انول اگزام 2 کے لیے فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر اگزام 2022 کے لیے ڈیٹ شیٹ کا اعلان کر دیا ہے, جس کے مطابق انشاءاللہ 30 نومبر سے پہلا پیپر بروز بدھ اسلامیات لازمی سے شروع ہوگا, اور جبکہ آخری پیپر انشاءاللہ 21 دسمبر 2022 کو اگزام ٹرمینیٹ ہوں گے, اور اس طرح 24 دسمبر سے پہلا پریکٹیکل کی ڈیٹ شیٹ کا اعلان کر دیا ہے. آپ کے ساتھ اپ ڈیٹ کرنے جا رہا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے ایک اہم تعلیمی بورڈ یہ ڈیٹ شیٹ آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ پریکٹیکل ڈیٹ شیٹ ہے. انشاءاللہ اس سے سکرین شاٹ لے کر اپنے ساتھ محفوظ کرے. باقی بورڈ بھی انشاءاللہ بہت جلد ڈیٹ شیٹ جاری کریں گے. تھینک یو.